بسم الله الرحمن الرحيم. هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رأى مبتلا فقال الحمد لله الذي أعفاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفصيلا لم يصبه ذلك البلاء رواه الترمذي. محترم حضرات، خوشی اور غم، مصیبت اور پریشانی، یہ ایک انسان کی زندگی کا حصہ ہے. ایک مومن آدمی جو ہوتا ہے، جب اس کو خوشی ملتی ہے تو اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے، اور اگر اسے کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو اس پر صبر کرتا ہے. قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور حدیث کے اندر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بتلائی ہے کہ مومن آدمی کو جب کوئی مصیبت لاحق ہوتی ہے تو اس پر صبر کرتا ہے، اور صبر کرنے کے ساتھ ساتھ وہ کیا کہتا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہے نا، بے شک ہم اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں اور ہمیں اسی کی طرف لوٹ کر کے جانا. ایک مومن آدمی یہی جملہ کہتا ہے، عام طور سے یہ جملہ انا للہ و انا الیہ راجعون، لوگوں کے ذہن میں یہ بات آ گئی ہے کہ صرف مرتے وقت ہی پڑھے جانے والا جملہ ہے، کسی کے انتقال کی خبر سنو تو یہ جملہ پڑھو. یہ جملہ، یہ دعا آپ کبھی بھی پڑھ سکتے ہو، کوئی بھی مصیبت، آپ کے گھر میں کرنٹ اچانک چلا گیا، پورا اندھیرا ہو گیا، ابھی کسی کی مصیبت ہے، آپ اس وقت ہی پڑھ سکتے ہو انا للہ و انا الیہ راجعون، ہے نا. عام طور سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس کسی کا انتقال ہو تبھی یہ دعا پڑھی جانی چاہیے. دراصل انتقال کے وقت اس لیے دعا پڑھی جاتی ہے کیونکہ کسی کا انتقال ہو جائے تو یہ بھی دکھ کا سمے ہوتا ہے، دکھ کا وقت ہوتا ہے، یہ غم والی بات ہوتی ہے، ہے نا. اس لیے ایک مومن آدمی وہاں کہتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون. خیر، غم والی بات ہے، لیکن کوئی بات نہیں، آج ان کی باری ہے کل ہماری باری ہے، ہم سب اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں اور ہم سب کو لوٹ کر اللہ تعالیٰ کے پاس جانا. تو ایک مومن آدمی کو جب غم، دکھ، تکلیف، مصیبت پہنچتی ہے تو یہ دعا پڑھتا ہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات یہ بھی کہی ہے کہ جب ہم کسی کو دکھ میں دیکھیں تو ایک دعا اور ہم کو پڑھنی چاہیے. کسی کو تکلیف میں دیکھیں، کسی مصیبت میں دیکھیں، اب وہ مصیبت کسی بھی قسم کی ہو سکتی ہے، کوئی بھی دنیا میں مصیبت ہو سکتی ہے، کسی آپ اندھے کو دیکھیں، کسی آپ ہاتھ کٹے کو دیکھیں، پیر کٹے کو دیکھیں، یا کسی آدمی کو کسی بڑے بیماری میں مبتلا دیکھیں، کوئی بھی مصیبت ہو سکتی ہے، کوئی بھی پریشانی ہو سکتی ہے، تو ہمیں یہ دعا پڑھنی چاہیے. کون سی دعا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بتلائی ہے، جیسا کہ یہ حدیث میں نے پڑھی. حدیث کیا ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی مصیبت زدہ کو دیکھا، کسی شخص کو دیکھا جو مصیبت مبتلا ہے، اور اس نے کہا، کیا کہا اس نے، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا. یہ دعا پڑھی، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے اس مصیبت سے مجھے محفوظ رکھا، اس مصیبت سے مجھے محفوظ رکھا جس میں وہ شخص مبتلا ہے، اور مجھے اپنی بہت سی مخلوق پر فضیلت بخشی. بہت سارے لوگ دنیا کے اندر پریشان ہیں، میں اتنا پریشان نہیں ہوں، اللہ کا شکر ہے، اللہ کا کرم ہے. تو جس نے یہ دعا پڑھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تو اس کو وہ مصیبت لاحق نہیں ہوگی، ہے نا، وہ مصیبت سے وہ آدمی بچ سکتا ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، اور یہ حدیث سنن ترمذی کی صحیح ہے، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا. تو اگر ہم کسی پریشانی میں مبتلا ہوتے ہیں، مومن ہیں الحمدللہ، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے. کسی اور شخص کو مصیبت میں دیکھیں، اس وقت بھی ہم انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ سکتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ یہ دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہے، یہ دعا بھی پڑھنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں باتوں کا سمجھنے والا ہے.